نہیں ان کی علامات کوئی نہیں ہوں، وہ اچانک ہی مسلمانوں کو ملیں گے. حضور نے فرمایا بالکل لوگ نا خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہوں گے اور اس وقت مقام ابراہیم اور حضرت اسود کے درمیان ملاقات ہوگی، اور علماء اندازے سے معلوم کر رہے ہوگا مدینے کا ہی، مگر مکہ چلا جائے گا تو علماء پھر اس کے حالات اور اس کی باتوں سے اندازہ کر لیں گے تو بیعت کا مطالبہ کریں گے، وہاں ہی بیعت ہوگی. ہوگا حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے اولاد سے، رسول اللہ کے خاندان سے، نام محمد ہی ہوگا. یہ ساری چیزیں تو آپ نے بتائی ہیں.